ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. حضور اجازت. Oh,
اسی طرح مبارک فرما آمین. میرے بھائی دور دور سے تشریف لائیں سب کی حاضری قبول فرما آمین. جو بھائی کسی وجہ سے نہیں آ سکے ان کی بھی حاضری قبول فرما آمین. نصر من اللہ فتح قریب وشر المؤمنین فالذکر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. مبارک ہو میاں سب. آمین.